बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको 7वीं जमात की निगार उर्दू की सबसे पहली नज़्म हम की पढ़ाई भी करवाऊंगी, उसकी तशरीह भी करवाऊंगी और उसकी मश्क भी करवाऊंगी। तो आइए शुरू करते हैं जी। तो हमद, जैसा कि आप लोग पिछली क्लासेस में पढ़ते आए हैं कि हमद ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, उसकी बड़ाई बयान की जाए और उसकी दी गई नेमतों का ज़िक्र किया जाए। तो आइए हम पढ़ाई शुरू करते हैं। जो चीज़ खुदा ने है बनाई उससे ज़ाहिर है खुशनुमाई, हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई हाली। उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पर परिंद आके चहके, चिड़ियों के अजीब पर लगाए और फूल हैं इतर में बसाए। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। रोशन आँखें बनाई दो दो कुदरत की बहार देखने को, दो होंठ दिए कि मुँह से बोलें शुक्र उसका करें ज़ुबान खोलें। बेशक है खुदा कवी व कादिर, हर शय उसने बनाई नादिर। ये नज़म जो है इस्माइल मीरठी ने लिखी है, जो पाकिस्तान के मशहूर शायरों में शामिल हैं जी। तो अब मैं आपको इसके मुश्किल अल्फाज बताती हूँ। सबसे पहला है खुशनुमाई। खुशनुमाई कहते हैं खूबसूरती को, खुशनुमाई कहते हैं खूबसूरती को। निराली कहते हैं अनोखी, अजीब, जो दूसरे से अलग हो। हिकमत का मतलब है दानाई। उसके बाद है इतर, इतर कहते हैं खुशबू को। समा, समा का मतलब है मंज़र। उसके बाद है कवि, कवि का मतलब है मजबूत और ये अल्लाह ताला के सिफाती नामों में से भी एक है। कादिर, कादिर का मतलब है हर शय पर कुदरत रखने वाला और ये भी अल्लाह ताला के सिफाती नामों में से एक है। नादिर, नादिर का मतलब है कीमती और नायाब जी। तो अब मैं इनकी तशरीह इशार की करती हूँ जी। सबसे पहला शेर है, जो चीज़ खुदा ने है बनाई उससे ज़ाहिर है खुशनुमाई। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला ने दुनिया की जो भी चीज़ बनाई उसे खूबसूरत और मुकम्मल बनाया और एक अलग तरह की खूबसूरती बख्शी और इससे अल्लाह ताला की कुदरत ज़ाहिर होती है। उसके बाद दूसरा शेर है, हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई हाली। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि दुनिया की हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला ने ऐसी बनाई है कि वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। कोई भी, चाहे वो इंसान हो, चरिंद परिंद, कुछ भी हो, वो जो है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं और इसमें भी अल्लाह ताला की कोई ना कोई हिकमत है, क्योंकि कोई भी काम अल्लाह ताला का हिकमत से खाली नहीं होता। उसके बाद तीसरा शेर है, उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पर परिंद आके चहके। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला ने खूबसूरत फूल बनाए और उन में जो महक होती है वो भी अल्लाह ताला की कुदरत से होती है, क्योंकि ये किसी भी इंसान के बस की बात नहीं होती कि वो जो है वो अपनी मर्ज़ी से कोई भी काम कर सके। तो ये इस अल्लाह ताला की ही कुदरत है कि उसने खूबसूरत फूल बनाए और उन को मुख्तलिफ़ खुशबुओं से नवाजा। फूलों पर परिंदे आके चहके, यानी कि जब जहाँ भी आपने देखा होगा कि खूबसूरत फूल होते हैं वहाँ पे परिंदे आते हैं, तितलियाँ आती हैं, खूबसूरत किस्म के परिंदे आके चहचहाते हैं। तो ये भी अल्लाह ताला ही की कुदरत है कि परिंदे जो हैं वो आके अल्लाह ताला की हम्द बयान करते हैं, उसकी तारीफ़ बयान करते हैं। अगला शेर है, चिड़ियों के अजीब पर लगाए और फूल हैं इतर में बसाए। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने खूबसूरत चिड़ियाँ बनाई और उनके अजीब पर लगाए, यानी कि खूबसूरत पर, एक दूसरे से मुख्तलिफ पर लगाए और उनको खूबसूरती से नवाजा। और फूलों की खुशबू भी जो होती है वो अलग होती है। इतर में बसाई, यानी कि हर फूल की एक अलग खुशबू होती है, जैसे गुलाब की अलग होती है, चंपेली की अलग होती है। तो ये सब अल्लाह ताला ही की कुदरत से मुमकिन होता है। अगला शेर है, जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए 4 खूबसूरत मौसम बनाए ताकि हम उनसे लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। सर्दी, गर्मी, बहार, बरसात। अगर मौसम मुसलसल एक जैसा रहे तो हम लोग उकता जाते हैं। इसी तरह हर मौसम का एक अलग फल, अलग सब्ज़ी होती है जिसे हम खाते हैं और लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। तो ये सब अल्लाह ताला ही की कुदरत है कि हर मौसम जो है वो अल्लाह ताला ने बनाया और उसका अलग ही एक मंज़र पैदा किया। उसके बाद है, रोशन आँखें बनाई दो दो कुदरत की बहार देखने को। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने हमें आँखों जैसी नेमत से नवाजा और उनमें बिनाई अता की। अगर हमारे पास आँखें भी हों और उनमें बिनाई ना हो तो उनका कोई फ़ायदा नहीं होता। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा नाबीना लोग जो होते हैं वो कितनी मुश्किल से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं।
تو ہم اگر اللہ تعالیٰ کی صرف اس ایک نعمت کا شکر ادا کریں تو نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بینائی جیسی نعمت سے نوازا تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی قدرت اور ان کی تخلیقات کو دیکھیں اور اس کی تعریف بیان کریں۔ اس کے بعد ہے دو ہونٹ دیے کہ منہ سے بولیں، شکر اس کا کریں زبان کھولیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہونٹ، زبان اور منہ جیسی نعمت سے نوازا تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکیں، اور ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم منہ کھولیں تو اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد اگلا شعر ہے بے شک ہے خدا قوی و قادر ہر شے اس نے بنائی نادر۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی برتری کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ قوی و قادر ہے، یعنی کہ مضبوط اور ہر شے پہ قدرت رکھنے والی ہے۔ وہ جب چاہے جو چاہے کر سکتا ہے، اور کسی کی بھی زندگی اور موت صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہر شے جو ہے وہ نادر، نایاب، قیمتی بنائی ہے، اور اس کی اپنی ایک اہمیت ہے۔ کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ نے بلا مقصد نہیں بنائی۔ اس کے بعد ہے ہم کا مرکزی خیال۔ ہم کا مرکزی خیال جیسے آپ لوگوں نے تشریح سنی اسی کے لحاظ سے اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی بے پناہ تعریف کی گئی ہے، اس کی دی گئی نعمتوں کا ذکر ہے، اس کی عظمت اور برتری کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی تلقین کی گئی ہے کہ اس نے ہمیں اس طرح کی نعمتوں سے نوازا۔ بدلتے موسموں کا ذکر کرتے ہوئے دنیا کی خوبصورتی کا ذکر کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہر چیز پہ شکر ادا کریں۔ اب آگے ہم جائیں گے، مشق کریں گے۔ سب سے پہلے ہیں الفاظ معنی۔ جی تو خوشنمائی کا جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، خوشنمائی کا معنی ہے خوبصورتی، حکمت، دانائی۔ عجیب کا مطلب ہے انوکھا، نرالا، عطر، خوشبو، رت، موسم، سماع، منظر۔ قوی اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام، اور اس لفظ کا مطلب جو ہے وہ مضبوط ہے۔ قادر اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام ہے، اور اس کا بھی مطلب قدرت رکھنے والا۔ نادر عمدہ، نایاب، قیمتی۔ ٹھیک، مشقی سوالات پہ جاتے ہیں۔ اس کا سب سے پہلا سوال ہے اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کا ذکر ہے؟ تو اس کا جواب ہم ایسے لکھیں گے کہ اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی درجہ نعمتوں کا ذکر ہے، جس میں چرند، پرند، پھول، منہ، زبان اور آنکھیں۔ اس کے بعد دوسرا سوال ہے پھول کس کی قدرت سے مہکتے ہیں؟ تو جیسا کہ ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ پھول اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مہکتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے موسموں کے بارے میں اس حمد میں شاعر نے کیا کہا ہے؟ تو موسموں کے بارے میں حمد میں شاعر نے یہی کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بدلتے موسم عطا کیے تاکہ ہم ہر موسم کے مزے سے لطف اندوز ہو سکیں۔ اس کے بعد ہم درج اشعار کو نثری انداز میں لکھیں۔ نثری انداز میں لکھنے کا مطلب ہے کہ تشریح کو خلاصے کی صورت میں لکھنا ہے آپ نے۔ تو یہ پہلا شعر ہے ہر چیز کی ہے ادا نرالی، حکمت سے نہیں ہے کوئی خالی۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ دوسرا شعر ہے بے شک ہے خدا قوی و قادر ہر شے اس نے بنائی نادر۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی عظمت و برتری کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات قوی و قادر ہے، یعنی کہ وہ مضبوط ہے اور اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، چاہے جو بھی کر سکتا ہے۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، اس نے دنیا کی ہر چیز قیمتی اور نایاب بنائی۔ اگلے پیج پہ جائیں گے۔ جی درجہ الفاظ کے متضاد لکھیں، یہاں آپ نے ان کے الٹ لکھنے ہیں، جیسے ظاہر، باطن، پرند، چرند، جاڑا، گرمی، روشن، تاریک، بنائی، مٹائی۔ اس کے بعد ہے لغت کی مدد سے درجہ الفاظ کے معنی لکھیں، ان میں جیسے ظاہر، واضح، ادا، رت، نرالی، انوکھی، سماع، منظر، ان کے آپ نے معنی لکھنے ہیں۔ اس کے بعد ہم درجہ المصرے مکمل کریں۔ یہ آپ نے پیچھے سے ریڈنگ پڑھائی جو پڑھی ہے آپ نے حمد کی، اس میں سے دیکھ کے آپ نے یہ مصرے مکمل کرنے ہیں۔ مثال کے طور پر پھولوں پر ڈیش آ کے چہکے، پھولوں پر پرند آ کے چہکے۔ اس کے بعد ہر چیز کی ہے ڈیش نرالی، ہر چیز کی ہے ادا نرالی، اور پھول ہیں ڈیش میں بسائے، پھول ہیں عطر میں بسائے۔ قدرت کی ڈیش دیکھنے کو، قدرت کی بہار دیکھنے کو، شکر اس کا کریں ڈیش کھولیں، شکر اس کا کریں زبان کھولیں۔ بے شک ہے ڈیش قوی و قادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ آگے سوال ہے کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ ہر چیز سے ظاہر ہے،
خوشنمائی. یہ آپ نے پیچھے نظم میں پڑھنا ہے اور اس کو مکمل کرنا ہے. اگلے صفحے پہ جائیں گے. جی تو اس شعر کا مفہوم بیان کریں. مفہوم یعنی کہ مطلب تشریح. تو شعر ہے روشن آنکھیں بنائی دو دو قدرت کی بہار دیکھنے کو. اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھوں جیسی نعمت سے نوازا اور ان میں بینائی عطا کی تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے قدرت کے مناظر دیکھیں اور ان سے لطف اندوز ہو سکیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خوبصورت مناظر بنائے, خوبصورت دنیا بنائی اور اس آنکھوں سے ہم ان کو دیکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے.